अस्सलाम हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, इस वक्त सिंध पुलिस जो है वो अफवाहों के जद में है और रोजाना किसी न किसी को सिंध पुलिस का नया आईजी बनाए जाने की खबर सोशल मीडिया पर फेंक दी जाती है। यानी कि ख्वाहिशात ने जो है खबरों की सूरत इख्तियार करने का सिलसिला शुरू कर दिया है। वैसे तो पूरा मुल्क जो है वो इस वक्त गैर यकीनी कैफियत का शिकार है। यहाँ भी जो है वो अफवाहों का एक ना रुकने वाला सिलसिला चल पड़ा है। इन्हीं अफवाहों की आड़ में मुल्क के साबिक वजीर आज़म इमरान खान के न तो कत्ल की साजिश जो है वो पाया तकमील तक पहुँच पाई और न ही उनकी गिरफ्तारी का ख्वाब जो है वो शर्मिंदा ताबीर होने जा रहा है। यानी किसी ने क्या खूब कहा है कि मुदई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। यानी जो लोग इस वक्त बाअसर हैं वो अपनी तरफ से कोशिश कर चुके हैं इमरान खान को कहीं और पहुंचाने की, लेकिन वो अपने इस मकसद में कामयाब नहीं हुए, क्योंकि मारने वाले से बचाने वाले की ज़ात जो है वो बहुत बुलंद है। जिसका जिंदा सबूत जो है वो इमरान खान का इतने ज्यादा मुखालिफिन, इतने ताकतवर तरीन मुखालिफिन के बावजूद आज तक अब तक जो है वो जिंदा रहना है। चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। सिंध पुलिस जो है वो इस वक्त अफवाहों के जद में है। आजाद कश्मीर के आईजी डॉक्टर अमीर शेख की ग्रेड 21 से ग्रेड 22 में तरक्की हो गई। तरक्की होने के बाद जब उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ तो उसके साथ साथ ख्वाहिशात पर मबनी एक खबर भी जो है वो सोशल मीडिया पर फेंक दी गई कि उन्हें सिंध पुलिस का नया आईजी बनाया जा रहा है या बना दिया गया है। इस किस्म की एक खबर जो है वो दानिस्ता जो है वो सोशल मीडिया पर फेंक दी गई, जो कि बेपर की थी, जिसका न सर था न फेर था। क्योंकि ये जो इस वक्त सूरत हाल है, इस सूरत हाल में कोई अनाड़ी से अनाड़ी भी जो है पुलिस अफसर जो है सिंध पुलिस का या किसी और सूबे के आईजी बनना जो है वो पसंद नहीं करेगा, क्योंकि किसी वक्त भी कुछ हो सकता है। इलेक्शन का अनाउंसमेंट हो सकती है, इलेक्शन हो सकता है, कोई इमरजेंसी लग सकती है, कुछ हो सकता है। इस नाजुक वक्त में जो है कोई भी जो है टेम्परेरी तौर पर, आर्जी तौर पर जो है पोस्ट आईजी के लेने के लिए अपने तमाम तर जो है वो पत्ते, अपने तमाम तर कार्ड खेलने की गलती नहीं करेगा। और यही गलती यकीनन जो है वो डॉक्टर अमीर शेख भी नहीं करेंगे। लेकिन उनकी जानिब से जो उनके चाहने वाले हैं उन्होंने जो है सोशल मीडिया पर ये खबर फेंक दी कि वो सिंध पुलिस के नए आईजी बनने जा रहे हैं। हालांकि ये बिल्कुल बेबुनियाद और गलत खबर है। अब होने क्या जा रहा है? एक तो इस वक्त जो सिंध के आईजी हैं गुलाम नबी मेमन, वो इस वक्त बहुत ही मोहतात अंदाज से जो है वो अपने कार्ड खेल रहे हैं। यानी कि उनसे सिंध हुकूमत के तीनों स्टेक होल्डर उसमें किसी एक को भी कोई शिकायत नहीं है। कोई भी काम किसी भी स्टेक होल्डर की जानिब से आता है सिंध पुलिस के सरबराह के पास, वो आंख बंद करके जो है वो ऑर्डर जारी कर देते हैं। यानी कि अपना कांदा जो है वो बगैर किसी हील व हुज्जत के, बगैर किसी यानी कि तरद्दुद के जो है वो अपना कांदा जो है उनके हवाले कर देते हैं और वो जो चाहते हैं वो कर गुजरते हैं। तो जाहिर है कि जब इतना अच्छा आईजी इन तीनों स्टेक होल्डर्स को जो है अगर मैसर हो तो फिर उन्हें उनसे क्या शिकायत हो सकती है और वो उन्हें फिर क्यों तब्दील करने की गलती करेंगे। हालांकि इससे कबल जो है मुश्ताक महर भी सिंध के आईजी रह चुके हैं और एक तवील अरसे तक वो सिंध पुलिस के सरबराह के से अपने फराइज सर देते रहे। उनसे जो है तीनों स्टेक होल्डर्स की जो है वो एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार जो है वो उन्हें शिकायतें उनसे पैदा होती रही और बार बार जो है उनमें से कोई ना कोई एक स्टेक होल्डर जो है उनकी तब्दीली का जो है वो मुतालबा कर जाता। क्योंकि मुश्ताक महर अगर 3-4 काम जो है
ان کے کرتا تھا اسٹیک ہولڈر کے، تو اس میں سے ایک دو کام جو ہے وہ اپنے بھی کر جاتا تھا. یعنی اتنا ان میں کرش تھا، یا اتنی ان میں طاقت تھی، یا اتنی جرأت تھی. لیکن ان کے مقابلے میں جو ہے خود غلام نبی میمن جو ہے وہ بالکل بھی چوں چرا نہیں کرتے. جو وہاں سے آتا ہے ان کے کام کرتے ہیں، اور اپنی طرف سے اپنا کوئی کام جو ہے وہ پیش نہیں کرتے. اگر ان کی چلتی تو جو ہے وہ بہت پہلے جو ہے زبیر جو ہے وہ ایس ایس پی ساؤتھ لگوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، جو کہ اس وقت اپنے آئی جی سے ناراض نظر آتے ہیں، اور انہیں جو ہے وہ پولیس ٹریننگ سینٹر شہزاد پور کا پرنسپل لگا دیا. کیونکہ یہاں پر جو ہے ایس ایس پی ساؤتھ کو تبدیل کرنا جو ہے وہ آئی جی کے بس کی بات نہیں، کیونکہ وہ ان کے لیے ترنا والا نہیں ہے، عام چنے نہیں بلکہ لوہے کے چنے ثابت ہو رہے ہیں، انہیں وہ تبدیل نہیں کرا سکے. تو یہ فرق ہے مشتاق مہر اور موجودہ آئی جی میں. تو اس طرح کے آئی جی کو کون تبدیل کرنے کی غلطی کرے گا؟ ویسے بھی جو ہے غلام نبی میمن جو ہے وہ اپنے قریبی رفقا میں جو کہہ چکے ہیں، وہ جو خبریں مجھ تک پہنچائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ انہیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا جو ہے ان پر بڑا کرم ہے، اور جو ہے اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہے. انہوں نے جو ہے وہ کسی کے خلاف کوئی سازش نہیں کر رہے، اور وہ اپنے کام کو جو ہے وہ عبادت سمجھ کر رہے ہیں. انہیں جو حکم دیا جاتا ہے وہ کام جو ہے وہ عبادت سمجھ کے کرتے ہیں، اور کسی کو اپنی ذات سے جو ہے وہ تکلیف پہنچانے کے حق میں نہیں ہے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کی کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. وہ جو ہے وہ صرف اور صرف جو ہے وہ کام کے لحاظ سے جو ہے اگر ان کے معیار پر کوئی نہیں پورا اترتا تو پھر وہ ان کے خلاف جو ہے کارروائی کرنے سے گریز نہیں کرتے. اور یہی وجہ ہے کہ خواہ جو ہے وہ پولیس فورس میں جو ہے وہ ان کے خلاف ایک بددلی کی جو ہے وہ لہر دوڑ چکی ہے، محض اس وجہ سے کہ میں ان کے کان مروڑنے کی کوشش کرتا ہوں، اور انہیں ان کے فرض کی اہمیت کا احساس دلاتا ہوں کہ جو تم لوگوں نے حلف لیا ہے اس کی پاسداری کیوں نہیں کرتے ہو. جرائم کی وارداتوں کی روک تھام اور لوگوں کی جان و مال کا تحفظ جو ہے وہ پولیس کی بنیادی ذمہ واری ہے. اور میں جو ہے سندھ پولیس کو جو ہے وہ جدید طرز پر جو ہے چلانے کا خواہش مند ہوں. یہی وجہ ہے کہ نئے جو ہے الیکٹرانکس ڈیوائسز کو میں نے متعارف کرایا تاکہ ان کے کاموں میں آسانی ہو، اور پولیس کی پرفارمنس جو ہے اس میں روز بروز جو ہے وہ اضافہ ہو. اس قسم کے خواہشات کا اظہار جو ہے وہ انہوں نے جو ہے اپنی نجی محفلوں میں اپنے قریبی رفقا سے کیا، اور ان کو اس بات کا یقین ہے کہ ان کے خلاف جو بھی کوئی سازش ہوگی اس سازشوں میں کوئی انہیں ناک آؤٹ نہیں کر سکے گا، کیونکہ ان کا اللہ جو ہے وہ حامی و ناصر ہے. ناظرین، اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ یعنی کہ سندھ پولیس کے آئی جی تو رہیں گے غلام نبی میمن، لیکن ان کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ اس سلسلے میں جو ہے وہ ہمارے نمائندہ خصوصی جو خیستہ گل نے اسلام آباد سے جو ایک رپورٹ بھجوائی ہے، ان کی رپورٹ کے مطابق اسد اللہ فواد جو ہے، جو اس وقت آپ لوگ تصویر دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، یہ ہیں ڈی جی آئی بی جو ہے ان کی پوسٹنگ کروانے والے جو ہے وہ سابقہ جو آئی بی کے ڈی جی تھے، یعنی کہ آفتاب سلطان، جو کہ نیب کے بھی اس وقت ڈی جی رہ چکے ہیں، اور انہوں نے جو ہے اصولی اختلاف پر جو ہے وہ اپنے عہدے کا چارج چھوڑ دیا تھا. ان کی حکومت سے اختلافات پیدا ہو گئے تھے کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ عمران خان کے خلاف جھوٹے مقدمات کے اندراج سے صاف طور پر انکار کر دیا تھا، اور اسے انہوں نے جو ہے وہ سیاسی انتقام کا نام دیا تھا کہ میں دوسروں کے لیے استعمال ہونا پسند نہیں کروں گا. یعنی میرا کاندھا جو ہے حکومت جو ہے وہ اپنے مخالفین کے لیے استعمال کرے، اس کو میں پسند نہیں کرتا. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ریزائن دے دیا. اب اسد اللہ فواد جو ہے وہ ان کی پسند تھے، لہٰذا ان کا کانٹریکٹ جو ہے وہ اپریل میں ختم ہو رہا ہے، 31 اپریل کو ختم ہو جائے گا. تو اس کے بعد وہاں کا ڈی جی یعنی آئی بی کون بنے گا؟ ہماری اطلاع یہ ہے کہ وہاں کے لیے جو ہے خود آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے جو ہے لابنگ شروع کر دی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ ان کا نام جو ہے تقریباً فائنل ہو چکا ہے، اور وہی کہتے ہیں کہ نئے ڈی جی آئی بی بننے میں کامیاب ہو جائیں گے. اس دوران کوئی اور ان سے تگڑا امیدوار اگر آ گیا تو پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا. اب رہا مسئلہ
डॉक्टर अमीर शेख कहाँ जाएंगे? अब जाहिर है कि वो ग्रेड 22 में तो चले गए। वो ग्रेड 22 का मतलब है कि अब वो ग्रेड 20 की पोस्ट पर जो है एज अ आईजी आज़ाद कश्मीर काम करना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि पहले ही जो है वो ग्रेड 21 में होने के बावजूद ग्रेड 20 की पोस्ट पर जो है आईजी बलूचिस्तान केसेस से काम कर रहे थे। लेकिन अब चूंकि उनका ग्रेड 22 हो गया तो उन्हें वहां से तब्दील करना जो है वो नागुज़ीर हो चुका है। कहा यह जा रहा है कि मोटर वे के जो आईजी हैं खालिद, उनकी जो है रिटायरमेंट जो है वो इसी महीने मार्च के आखिर में होने जा रही है। और कहा जाता है कि गालिब इम्कान ये है कि मोटर वे के आईजी केस से जो है डॉक्टर अमीर शेख का नाम आ सकता है कि उन्हें जो है नया जो है वो आईजी मोटरवे लगा दिया जाए। ये कहना है खुद हमारे नुमाइंदा खुसूसी खैस्ता गुल का। इसी तरीके से कहा यह जा रहा है कि इरफान बहादुर की जो खबर थी और ये इतला थी कि आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने उनकी कोशिश नाकाम बना दी, ये इसमें भी कुछ टेक्निकल थोड़ी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि उन्होंने ख्वाहिश का इजहार तो ज़रूर किया कि वो लंदन आईबी में पोस्टिंग चाहते हैं, लेकिन लंदन की आईबी की पोस्टिंग के लिए यह जरूरी है कि वो उम्मीदवार क्वालिफाई करेगा जो कि इससे कबल 3 साल जो है वो आईबी में अपने फराइज सर अंजाम दे चुके हों। लेकिन चूंकि उन्होंने फराइज सर अंजाम नहीं दिए, लिहाजा वो इस पोस्ट को क्वालिफाई नहीं करते। अब इतला ये मिली है कि जो इस वक्त सिंध के जो आईबी के जो डायरेक्टर हैं, ज्वाइंट डायरेक्टर यानी आज़ाद खान, वो अब सबसे बड़े उम्मीदवार के तौर पर उभरे हैं लंदन के लिए कि वो लंदन आईबी के डायरेक्टर केसेस से वहां जाने के ख्वाहिशमंद हैं, लेकिन वो इंतज़ार कर रहे हैं अपने ग्रेड 21 में प्रमोशन का, जो कि इसी महीने या अप्रैल में जो है कहते हैं कि बोर्ड होने जा रहा है। बोर्ड होने के बाद या बोर्ड से हो सकता है पहले भी जो है वो उनकी पोस्टिंग आईबी लंदन में किए जाने का इम्कान है। ये है खबरें सिंध पुलिस की, अफवाहों की, जो उसमें कोई हकाइक, कोई सदाकत नहीं थी। वो सिर्फ और सिर्फ जो है ख्वाहिशात को किसी ने खबरों की शक्ल देने की कोशिश की थी। इससे कल के प्रोग्राम के अगले खबर की जाने बढ़ू। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब चाहते हैं कि हक व सदाकत पर, इसलिए जारी सारे अपने चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। एक बड़ी अनहोनी सी बात हो गई है सिंध पुलिस में, कराची पुलिस में। एक मुकदमा 731/2022, ये मुकदमा वही नादिर बख्शी कत्ल केस का। स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं, ये इंस्पेक्टर मलक बशीर की है, बशीर अहमद खान की है, जो कि लीगल इंस्पेक्टर थे, पीराबाद थाने के SHO भी रह चुके हैं। इनको इसी मुकदमा 731/2022 में गिरफ्तार करके जेल भिजवाया गया। पिछले 4 महीने से जो है वो जेल में है और इन्हें गिरफ्तार करने का सहरा जो है वो DSP प्रेडी मलक सफ्दर के सर जाता है। अब हैरत की बात यह कि ये जो 731/2022 जो FIR है पीराबाद थाने की, जिसकी मुदैया जो है खुद नादिर बख्शी की वालदा शमा बीबी है, ये FIR जो है हाई कोर्ट के हुक्म से जो है खत्म कर दी गई है। FIR खत्म कर दी गई है। FIR के खात्मे के बावजूद जिस FIR की बुनियाद पर जो है DSP मलक सफ्दर ने इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान को गिरफ्तार करके पिछले 4 महीने से जो है सेंट्रल जेल कराची भिजवाया है, वो किस जुर्म में वहां सजा भुगत रहा है, किस जुर्म में जो है वो पाबंद सलासल है। जिस जुर्म में उनको भिजवाएगा वो तो FIR ही जो है हाई कोर्ट के हुक्म से उड़नछू हो गई है, खत्म कर दी गई उस FIR को, क्योंकि FIR बेसलेस थी, गलत थी, उसको खत्म कर दिया गया। अब FIR तो खत्म है, लेकिन उस FIR की बुनियाद पर जिस इंस्पेक्टर को पाबंद सलासल किया गया है 4 माह से, उन्हें कौन वहां से रिहाई दिलाएगा? ये सवाल है सिंध के IG गुलाम नबी मेमन से, ये सवाल है एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो से, और ये सवाल है साउथ के जोन के जो DIG है इरफान बलोच के, कि ये कौन इसको रिहा करेगा। हालांकि कानून की किताब का जो पहला सबक है लाडमी काडले का, कि आपके हवालात से, आपके जेलों से जो है 1000 कैदी खतरनाक मुल्ज़िमान भागते हैं, तो उनको भागने दो, लेकिन किसी बेगुनाह को जो है पाबंद सलासल मत करो।
اب یہ انسپیکٹر بشیر احمد خان جو کہ بے گناہ ہے، انہیں کس نے پابند سلاسل کیا؟ جب وہ ایف آئی آر ہی ختم کر دی گئی ہے ہائی کورٹ کے حکم سے، تو پھر وہ کس خوشی میں، کس قانون سے، کس کے حکم سے اس وقت جیل میں ہے؟ انہیں جیل سے کون نکالے گا؟ انہیں کون انصاف دے گا؟ ناظرین، ایک اور توجہ چاہوں گا میں خود آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی، کہ وہ اس میں اپنا کردار ادا کریں۔ ایک ایسا غلط حکم جو ہے وہ سابقہ آئی جی اے ڈی خواجہ کا جاری کردہ ہے، جو کہ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتا ہے، بلکہ پولیس رولز کی بھی جو ہے وہ صریحاً جو ہے وہ خلاف ورزی ہے۔ وہ پولیس رول جو کہ 1861 میں لارڈ میکارڈلے کا تشکیل کرتا تھا کہ جو پولیس والے کورس کر کے آتے ہیں، پرموشن کورس، ان کی پرموشن جو ہے یا ان کی جو سینیارٹی ہے وہ ڈیٹ آف کورس پر جو ہے وہ انحصار کرے گی، یعنی کہ جس کا کورس جتنا اس نے پہلے کیا ہوگا اس کو اسی طریقے سے پہلے پرموٹ کیا جائے گا۔ لیکن آئی جی سندھ اس وقت کے اے ڈی خواجہ نے جو ہے کہا نہیں، جو ڈیٹ آف اپائنٹمنٹ ہے اس سے جو ہے پرموشن کا تعلق ہوگا، جو کہ صریحاً خلاف ہے۔ ایک آدمی کوالیفائی نہیں کرتا ہے اپنے ڈیٹ آف اپائنٹمنٹ سے، تو اس کو آپ کیسے پرموٹ کرو گے اگر وہ وہی کورس جو ہے بہت آخر میں کرتا ہے؟ اب اس میں ہوتا کیا ہے؟ یہ لوگ کیوں کورس جو ہے وہ آخر میں کرتے ہیں، پہلے کیوں نہیں کرتے، وقت پر کیوں نہیں کرتے؟ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ وہ لالچی پولیس والے ہیں، یہ وہ حرام خور پولیس والے ہیں، یہ وہ کرپٹ ترین پولیس والے ہیں جو کہ جب ان کا نام کورس پر آیا ہوتا ہے تو اس وقت وہ کسی اچھی کماؤ پوسٹ پر ہوتے ہیں، کوئی ہیڈ مورر لگا ہوا ہے، کوئی ایس ایچ او لگا ہوا ہے، یعنی کوئی چوکی انچارج لگا ہوا ہے، کوئی ایسی جگہ پر لگا ہوا ہے جہاں وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی جو ہے وہ پوسٹ چھوڑنے کو تیار نہیں۔ یہ تو پھر 9 ماہ کا کورس ہے، 1 سال کا کورس ہے، کون 9 ماہ اور 1 سال کا کورس کے لیے اپنی اہم ترین پوسٹ کو چھوڑے گا؟ کہ ایسی پوسٹ جہاں سے ان پر لکشمی کی جو ہے بارش ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ پوسٹ جو ہے بڑی اہم ہوتی ہے، لہٰذا وہ جو ہے پوسٹ کے لیے پرموشن کو ترجیح نہیں دیتے بلکہ پرموشن کو ٹھوکر مار دیتے ہیں، یعنی اس پرموشن کے کورس پر جو ہے وہ اپنی پوسٹنگ کو ترجیح دیتے ہیں، اس لیے کہ اختیارات جو ہے وہ پرموشن سے، رینک سے نہیں جڑے ہوئے ہیں۔ اختیارات کا تعلق جو ہے پوسٹ سے ہے، اور اختیارات سے جو ہے وہ لکشمی جڑی ہوئی ہے۔ اختیارات ہوتی ہے تو اختیارات ہوتے ہیں پولیس والے کے پاس، تو پھر جو ہے وہ لکشمی ان پر برستی ہے۔ یعنی اگر آپ انسپیکٹر ہیں اور آپ ایس ایچ او نہیں ہیں تو بیکار ہے آپ کا انسپیکٹر ہونا۔ آپ انسپیکٹر نہیں ہیں، سب انسپیکٹر ہیں، اور آپ ایس ایچ او ہیں، آپ ہیڈ کانسٹیبل، آپ ایس ایچ او ہیں، تو آپ پر لکشمی برسے گی، کس کی طاقت جو ہے وہ پوسٹ پر ہے، ایس ایچ او سے جڑی ہوئی ہے۔ اسی وجہ سے جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ کورس نہیں کرتے۔ جب کورس نہیں کرتے تو پھر بعد میں وہ 2 سال بعد، 4 سال بعد، 5 سال بعد کورس کرنے چلے جاتے۔ اب ان کے ڈیلے کورس کرنے سے یا ان کے اپنی حرام خوری کی وجہ سے ان لوگوں کو کیوں سزا دی جا رہی ہے جنہوں نے اپنے وقت پر جو ہے کورس کیا؟ جب اپنے وقت پر کورس کیا تو انہیں اپنے وقت پر پرموشن کیوں نہیں دیا جا رہا ہے؟ یہ میں مخاطب بار بار کر رہا ہوں آئی جی صاحب آپ کو، کہ آپ اس غیر قانونی کام کا جو ہے وہ خاتمہ کریں، اور جو انگریز کا بنایا ہوا قانون تھا کہ جو پولیس والے جو کورس کرتے ہیں، کورس کے ڈیٹ سے جو ہے ان کو پرموشن دیا جائے، یہ نہ کہ ڈیٹ آف اپائنٹمنٹ سے۔ یہ صریحاً خلاف ہے، اور یہ پتہ نہیں کیا سوچ کے اے ڈی خواجہ نے کس کو جو ہے وہ اوبلائج کرنے کے لیے جو ہے یہ ایک غیر قانونی جو ہے وہ حکم نامہ جو ہے اس وقت جاری کر دیا تھا، جو کہ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتا۔ اسی کے ساتھ عزیز رہ جاتا ہوں، اللہ حافظ۔